अशोक जिलानी हदीय तशक्कुर पेश फरमा रहे थे, जिस अंदाज से हुजूर सैयद मोहम्मद हमजा शाह साहब तिबला शफील जिलानी ने हदीय तशक्कुर पेश किया, और इससे पहले और इस रस्म इजरा के बाद एक वो नूरानी रूहानी मंजर जिसे देखने के लिए हिंदुस्तान से कई कोशों के मुसलमान यहां जमा हुए हैं, और ये वो नूरानी मंजर है जिसे इंशाअल्लाह ताला हम अपने माथे की आंखों से देखेंगे। हुजूर ताजदार अहले सुन्नत इमाम हुमाम हजरत इल्लामा अलहाज शाह मुफ्ती सैयद मोहम्मद मदनी अशफील जिलानी दामत बरकातुहु अलिया कुदसिया के दस्ते मुबारक से जानशीन हुजूर शेखुल इस्लाम हजरत इल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद हमजा अशरफ साहब तिबला अशफील जिलानी के सरे अक्दस पर फजीलत का ताज रखा जाएगा। हुजूर जानशीन हुजूर शेखुल इस्लाम पर मुस्लिमीन के सरे अक्दस पर हुजूर शेखुल इस्लाम पर मुस्लिमीन के दस्ते मुबारक से फजीलत का ताज रखा जा रहा है। हुजूर हमजा मियां साहब तिबला अशफील जिलानी के सर पर दस्तार बांधी जा रही है, दस्तारे फजीलत है। ये रोक दीजिए, अरे आप सुन रहे हैं, ये क्या तमाशा। असातजा दारुलूम जमदाशाही अलीमिया के दारुलूम अलीमिया जमदाशाही के तमाम असातजा किराम हुजूर जानशीन हुजूर शेखुल इस्लाम अल्लामा सैयद मोहम्मद हमजा शमजा तिबला शफील जिलानी के सर पर दस्तारे फजीलत फजीलत की दस्तार बांध रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्ने दस्तारे फजीलत, जश्ने दस्तारे फजीलत, जानशीन हुजूर शेखुल इस्लाम हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद हमजा अशरफ साहब क़िबला दारुल उलूम अलीमिया जमदाशाही उर्से मुहद्दिसे आज़म फैजाने मुहद्दिसे आज़म फैजाने हुजूर शेखुल इस्लाम नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने हुजूर मुहद्दिसे आज़म फैजाने हुजूर मुबल्लिगे इस्लाम फैजाने हुजूर शेखुल इस्लाम नारे तकबीर, नारे रिसालत। दुरूद पाक पढ़ते हैं, सल्लल्लाहु अलैका या सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह जानशीन हुजूर शेखुल इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद हमजा अशरफ साहब तिबला शफील जिलानी के सरे अक्दस पर फजीलत की दस्तार बांधी गई। मैं हुजूर तिबला सैयद मोहम्मद हमजा अशरफ साहब तिबला शफील जिलानी जानशीन हुजूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन के दरबार में गुजारिश करूंगा कि हुजूर माइक पर तशरीफ लाएं और हदीए तशक्कुर पेश फरमाएं। जानशीन शेखुल इस्लाम का भरपूर अंदाज में इस्तेमाल करें। नारे तकबीर, नारे शेख हुजूर शेख हुजूर मोहब्बत से आज नहीं
إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم وصدق نبيه الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين एक बार गुरुदेव पाक का नजराए अकीदत का आवाज बिलंद पेश फरमाए न पूछ इन फिर पापोशों की इरादत हो तो देख इनको न पूछ इन फिर पापोशों की इरादत हो तो देख इनको यदे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में यदे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। हाजरीन बज़्मे मोहब्बत आज मेरे लिए इंतहाई मसर्रत व शादमानी का दिन है कि मेरे दादा हुजूर अशरफुल मुहद्दिसीन رئیس المتکلمین سند المحققین مخدوم الملہ حضور محدث اعظم ہند علیہ الرحمت و رضوان کے عرض پاک کے اس نورانی و ایمانی اجلاس میں قافلہ کے سالار عشق و وفا عرض پاک کے اس نورانی و ایمانی اجلاس میں قافلہ کے سالار عشق و وفا فیضان محدث اعظم کی بولتی ہوئی تصویر علم و عمل کے پیکر عوام اہل سنت کی شہرت جوہر تقوی و طہارت آسمان فضل و کمال کا وہ نیر کعبہ مخدوم سمنا کے فیضان کا مجمع بحرین उनके छोड़े हुए नक्शे पर चलने वाला वो मर्द आहन मिल्लत इस्लामिया के तहफ्फुज़ व बका के लिए इशरत गदे तामीर करने वाली वो अजीम ज़ात आज की इस बज़्म के दूल्हा और इसके सरनामा अशरफ़ुल अशराफ फैज़ाने मुहद्दिसे आज़म जिगर गोशे मुहद्दिसे आज़म नूर दीदे انتخاب محدث اعظم رئیس المحققین عمدۃ المدققین سند المفسرین حضور شیخ الاسلام والمسلمین والد بزرگوار حضرت العلام الشاہ مفتی سید محمد مدنی اشرف اشرفی جیلانی پچھوچوی زیب سجادہ حضور محدث اعظم ہند علیہ الرحمت و رضوان ادام اللہ ذلہ علینا کی سرپرستی و صدارت اور نیر برج فصاحت آفتاب ارکان بلاغت شہنشاہ کتابت غازی ملت عم محترم حضرت علام الشاہ سید محمد ہاشمی اشرف اشرفی جیلانی پچھوچوی مدف اللہ العالی و نورانی اور انتخاب شیخ الاسلام نور عین شیخ الاسلام معتمد شیخ الاسلام فاضل بغداد حضرت سید حسن عسکری اشرفی جیلانی پچھوچوی نائب سجادہ نشین حضور محدث اعظم ہند و زیب سجادہ حضور امین اللہ علیہ الرحمت و رضوان اور نبی رہے حضور شیخ الاسلام غازی دورہ
سید قاسم اشرفی جیلانی کی چھوچوی ان حضرات کی عنایتوں اور میرے کرم فرما اساتذہ کرام دامت برکات القدسیہ اور خانوادہ اشرفیہ کے تمام اکابر و اساتر کی شفقتوں ان کی عنایتوں کے ساتھ جملہ مریدین معتقدین حاضرین و سامعین کی موجودگی میں مجھے اس عالی دربار میں دستار سے نوازا گیا. انشاءاللہ عز و جل کل حضور فاضل بغداد برادر اکبر حضرت سید حسن عسکری میاں صاحب قبلہ کی اور میری تاج پوشی بھی ہوگی بدست حضور شیخ الاسلام. فالحمد للہ علی ذلک حمدا کثیرا دائما سرمدا. میں دل کی اتاق گہرائیوں سے آپ سبھی کا شکر گزار ہوں کہ اس عظیم موقع پر تشریف لا کر آپ حضرات نے میری حوصلہ افزائی فرمائی اور اپنی دعاؤں کا عظیم تحفہ مجھے عنایت کیا. مولا تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور میرے والد بزرگوار حضور شیخ الاسلام والمسلمین کے سائے کرم کو ہم سب پر تادیر قائم و دائم فرمائے اور حضور مقدوم سمنا اور حضور محدث اعظم ہند علیہ رحمۃ و رضوان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آخر میں میری آپ حضرات سے عاجزانہ مخلصانہ محبتانہ مؤدبانہ گزارش ہے, التماس ہے کہ آپ حضرات دعا فرمائیں کہ میرے والد بزرگوار حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی مجھ سے جو نیک خواہشات کو آبستہ ہیں انہیں میں بحسن و خوبی پائے تعمیر پر پہنچا سکوں اور اپنے ابو حضور شیخ الاسلام والمسلمین کے اپنے ابو حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی جانشینی کے فرائض کو صحیح طور پر انجام دے سکوں. یہ بات میں آپ حضرات کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری دینی تعلیم کی ابتدا اور انتہا جس ادارے میں ہوئی, جس مدرسے میں ہوئی, دنیا اہل سنت عالم اسلام اسے باب فردوس اظہر ہند دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی کے نام سے جانتا اور پہچانتا ہے, ملک و ملت کی عظیم درسگاہوں میں سے ایک ہے, ہماری آن بان شان اور جان ہے, ہمارا علمی مرکز ہے. حضور مبلغ اسلام علامہ عبد العلیم میرٹھی صدیقی مہاجر مدنی علیہ الرحمۃ و رضوان کے فیضان کا بحر ناپیدا کنار ہے. میری آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ دعا فرمائیں کہ میں دارالعلوم علیمیہ اور اپنے کرم فرما اساتذہ کرام کی تا حیات خدمت کرتا رہوں, ان کے فرمودات پر عمل کرتا رہوں, ان کی تعلیمات کو عالم اسلام میں پھیلاتا رہوں, اس کی نشر و اشاعت کرتا رہوں, ان کا فرما بردار بن کے رہوں, ان کی خدمت کرتا رہوں. وما توفیق الا باللہ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتخاب شیخ الاسلام, جانشین شیخ الاسلام, فیضان مقدس اعلی, فیضان حضور شیخ الاسلام, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جانشین حضور شیخ الاسلام حضرت علامہ مولانا سید محمد حمزہ شاہ صاحب قبلہ اشرف الجیلانی ہدیہ تشکر پیش فرما رہے تھے. جس انداز سے
हुजूर सैयद मोहम्मद हमजा शाह साहब क़िबला शफील जिलानी ने हदीए तशक्कुर पेश किया, और इससे पहले हुजूर फाजिल बगदाद अल्लामा सैयद मोहम्मद